बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद असद सलीम और आज मेरे साथ एक बहुत ही स्पेशल मेहमान मौजूद हैं। ज़ुहैब अली इनका नाम है और अभी रिसेंटली जो CSS का रिज़ल्ट आया उसमें इन्होंने जो है CSS पास किया है। मैं इनके बारे में कुछ इनसे बात करने से पहले कुछ आपको ये बताता चलूँ कि ज़ुहैब का ताल्लुक एक ऐसे घराने से है। इनके वालिद साहब जो थे वो मोटर मैकेनिक थे और ये बताने का मकसद सिर्फ ये है कि वो लोग जो समझते हैं कि कामयाबी के लिए वसाइल का होना बहुत ज़रूरी है। तो आज हम ज़ुहैब से जानेंगे कि उनकी सक्सेस स्टोरी क्या है और कम वसाइल में भी किस तरह से कामयाबी हासिल की जा सकती है। फिर सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारकबाद आपको भी, आपके घर वालों को भी। तो बड़ी मेहरबानी। पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि किस तरह से इतने कम मसाइल के बावजूद आपने इतनी बड़ी कामयाबी जो है वो हासिल की है। आपके लिए भी फ़ख्र का मुकाम है, आपके घर वालों के लिए भी फ़ख्र का मुकाम है। थोड़ा सा शेयर कीजिएगा हमारे नाज़रीन के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस तरह मैं शुरू करूंगा इस चीज़ को कि यार अल्लाह के फजल करम से माशाल्लाह से बाबा ने हमारे साथ बहुत जो है मेहनत की थी। हमारी पढ़ाई पे बहुत ज़्यादा खर्च किया ये। तो मेरे वालिद साहब जो है बड़े कार मैकेनिक थे लाड़काना के माशाल्लाह से, और उनके पास बड़े बड़े ऑफिसर्स आते थे। मैं वही बात रिपीट करूंगा जो पिछले इंटरव्यूज में रिपीट करता आया हूँ। तो जी, उधर से मेरे बाबा को बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस मिला कि भाई मेरा बेटा भी पढ़े और जो है वो आगे बढ़े। तो इस तरह से वो ना सिर्फ मेरे ऊपर, मेरे भाई के ऊपर भी और मेरी बहन है उनके ऊपर भी जो है उनकी पढ़ाई के ऊपर ज़्यादा खर्च करते थे और कहते थे कि ये आगे निकलें। तो उसी ड्रीम को फिर मैं आगे लेकर चला। अल्लाह का शुक्र है, पहले मेरे वालिद साहब ने मुझे कैट कॉलेज में पढ़ाया, जो नो डाउट एक बड़ा एक मतलब मेरे मेरे लिए तो एक बड़ा डिसीजन था कि भाई मैं कैट कॉलेज गया, और मेरे वालिद साहब ने मुझे उधर भी सपोर्ट किया फाइनेंशियली। एवरीथिंग माय फादर वाज डूइंग विद मी। तो ये सब चीज़ें एक इंकरेजमेंट के तौर पे मेरे सामने आई, और ये चीज़ें मैं अपने जहन में लेकर चला कि यार अगर मेरे वालिद साहब मेरे साथ इतने डेडिकेटेड होते हैं तो वाई शुड मैं क्यों नहीं हो सकता। तो वो चीज़ जो है एक सेल्फ मोटिवेशन थी मेरे खुद के लिए। तो ये मेरे लिए शुरुआती मोटिवेशन थी, और उसके बाद जो है जो कैट कॉलेज के टीचर्स थे वो भी इंकरेज करते थे मेरे वाले साहब को कि आप इसको मतलब पढ़ाई की तरफ तवज्जो इसकी और ज़्यादा दिलाएं, ये इंशाल्लाह एक्सेल करेगा आगे चल के। फिर मेरे वाले साहब के पास एक और रोल मॉडल था, वो भी मेरे वाले साहब उसके एग्जांपल देते थे मुझे कि ये टीचर हैं, ये सीएसएस किया है, उनसे मिले आप। वो मेरे मेहरान यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेसर भी थे, और उनके साथ मेरी मुलाकात भी रहती थी और उनसे मैं पूछता भी रहता था। तो बहरहाल इस चीज़ में मुझे आहिस्ता आहिस्ता मेरे वालिद साहब के वो जो एहसासात थे या मेरे वालिद साहब की जो ख्वाहिशात थी, उन्होंने मुझे लेकर चले, और मैं इस अपने गोल को हासिल करने में कामयाब हुआ। सही। अच्छा, कभी कोई ऐसा मरहला आया हो कि वसाइल की कमी की वजह से या किसी और घरेलू वजह से कि आप जो है वो थोड़ा सा परेशान भी हुए हो और आपने कहा हो कि बस अब मैं कोई और काम जो है वो करता हूँ। यार हर किसी के मसाइल आते हैं यार, ऐसा नहीं है कि मैं ही हूँ आई एम बिलोंगिंग फ्रॉम। अच्छा, मैं ये बात मैं उधर से कंटिन्यू करता चलूंगा कि भाई मुश्किलात जो हैं, ये नहीं है कि सिर्फ जो है कुछ फैमिलीज हैं उनके लिए मुश्किलात हैं, ये तकरीबन यार हर किसी सबके के लिए। लिए है। जितने भी बिल्कुल। बंदे सीएसएस के लिए तैयारी कर रहे हैं या कुछ किसी और काम में लगे हुए हैं, यार हर गोल को अचीव करने के लिए कोई ना कोई मुश्किलात आती है, कोई ना कोई मुश्किलात दरपेश होती है, एज इट कंडीशन फाइनेंशियली हो या फिर किसी और तरीके की हो या घरेलू हो, कोई भी मसले मसाइल हो, वो होते रहते हैं यार, सबके साथ होते हैं ये। पर मैं एक बात करूँ कि आपको कमिटेड रहना है। अगर आप कमिटेड हैं तो वो गोल अचीव कर लेंगे। और दूसरी बात कि मैं जो समझता हूँ कि मुझे इतनी ज्यादा तकलीफें इस बारे में नहीं सहनी पड़ी होंगी कि यार मैं कुछ रिसोर्सेज कम थी। अल्लाह का शुक्र है कि आई वॉज टोटली मीन्स मैं फ्री होता था इस बात के बारे में कि यार मैं कोई फाइनेंशियल कुछ मैं वीक हूँ या कुछ ऐसा है। मैं कभी इस कॉम्प्लेक्स में नहीं पड़ा यार। मैं कभी इस कॉम्प्लेक्स में तो ये पोर्ट्रे किया जा रहा है क्या कि यार कोई फाइनेंशियली ये वीक था या कुछ नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था। जितने मुझे रिसोर्सेज चाहिए थे अल्लाह के करम से वो सब थे मेरे पास इंकरेजमेंट भी थी मेरे पास। एज द सेम टाइम आई वाज हैविंग द सपोर्ट ऑफ फाइनेंशियल सपोर्ट ऑफ माय पेरेंट्स एज वेल। मतलब जो मेरी फैमिली थी मुझे फाइनेंशियल सपोर्ट भी कर रही थी कि दिस इज नॉट द थिंग दैट आई वाज फाइनेंशियली वीक, और जो है मुझे बड़े कठिन। ये नो डाउट हर किसी के उतार चढ़ाव हर किसी के जिंदगी में आता है। अगर मैं इस बात को लेके बैठ जाता कि यार ये इस वजह से मैं सीएसएस नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास वसाइल नहीं है, तो यार ये कोई रीजन नहीं था। तो आई स्टॉप गिविंग रीजन माई सेल्फ, आई सेड नो एक्सक्यूजेस फॉर यू। मतलब अगर आप एक्सक्यूज देंगे आपको या अपने आप को आप रीजन दे रहे हैं स्टॉप होने का कि आप अपने दिमाग की एक और
مطلب بتی جلا رہے ہیں کہ یار میرے سے اس وجہ سے نہیں ہو سکا کیونکہ فلانے چیز میرے پاس کم تھی. نہیں نہیں, آپ کے پاس صرف وہ چیزیں اگر آپ کے پاس کم ہیں, جیسے کہ آپ کے پاس ٹیلنٹ یا آپ محنت نہیں کرے وہ کم ہے, تو اس کو آپ کو پریشان ہونا چاہیے, اس پہ آپ کو کمپلیکس کا شکار ہونا چاہیے, نہ کہ ایسے کہ یار آپ کے پاس وسائل کم ہیں. ٹھیک ہے, ایک لمٹ تک ہے یار, میں سمجھتا ہوں کہ ایسی جگہیں آتی ہیں جہاں بندہ جو ہوتا ہے وہ کہتا ہے یار آئی کوڈ ناٹ میک اٹ, یار یہ میرے پر میں وہ بات کر رہا ہوں کہ آپ اگر جو ہیں کمیٹڈ ہیں تو یہ چیز کم لگتی ہیں, اور آپ کا جو گول ہے وہ آپ کے ساتھ آپ کو آگے لے کر چلتا ہے, آپ کو انکریج کرتا رہتا ہے, کیونکہ آپ کے جو پیچھے پیرنٹس ہیں وہ آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں اگر اتنی ڈیڈیکیشن کے ساتھ, اتنی کمٹمنٹ کے ساتھ کہ ہی ول بی ونس بیکم آفیسر, اینڈ سب چیزیں صحیح ہو جائیں گی, مطلب اپنی جگہ پہ آ جائیں گی, تو آپ کو پھر ان چیزوں کا خیال نہیں کرنا پڑتا, آپ پھر آگے کی سوچتے ہیں یار. I think so that same motivation would be driving the other new generation, that if they are working for their near future, then they will not be feeling any type of difficulty, either it is any kind of hurdle, criticism or comments of the people, اور کوئی بھی ایسی چیز جو ان کو ایسا لگے کہ یار یہ مجھے پیچھے دھکیل دے گی. صحیح. اچھا, بہت سے لوگ زندگی میں ایسے ملے ہوں گے جنہوں نے آپ کو موٹیویٹ کیا ہوگا, آپ کا حوصلہ بڑھایا ہوگا, لیکن بہت سے لوگ ایسے بھی ملے ہوں گے جنہوں نے آپ کو ڈی موٹیویٹ بھی کیا ہوگا, تو آپ نے ان سب سے جو ہے وہ کیا سیکھا؟ اچھا, کوئی ڈی موٹیویٹ کرتا تھا تو سر نے ایک بہت اچھا طریقہ بتایا تھا, جو میرا جو دوست تھا فرحان مشید, یار ایسے بندوں سے تم تھوڑا ملنا سائڈ پہ کر دو, یا ان کو سائڈ لائن کرو جو آپ کو ڈی موٹیویٹ کریں یا ڈسٹریکٹ کریں اپنی طرف سے, تو ان سے آپ سائڈ لائن کریں, آپ اپنی طرف جو ہے اپنے گول کی طرف دھیان دیں, آپ کو ٹیکنیکل ایشوز غالباً اس کی وجہ سے آواز زہیب بھائی کی چلی گئی ہے. کچھ دیر میں جو ہے وہ زہیب بھائی دوبارہ جوائن کر لیں گے. انٹرنیٹ ایشوز ہیں جن کی وجہ سے بار بار رابطہ جو ہے وہ منقطع ہو جاتا ہے, لیکن آپ دیکھیں کہ انہوں نے کتنی شاندار بات کی کہ محنت جو ہے وہ کرتے رہنا چاہیے. زہیب بھائی واپس آ رہے ہیں. جی زہیب بھائی. جی, تو وہ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ جو ہے کمیٹڈ ہیں تو سب چیزیں کر سکتے ہیں. تو کرٹیسزم آتا ہے تو آپ اس کو اس طرح ہی ڈیل کر سکتے ہیں کہ آپ ان جو بندے ہیں یا کوئی بھی ایسی چیز ہے تو اس سے اپنے آپ کو سائڈ لائن کریں. جس طرح میری فیملی نے مجھے بالکل فری ہینڈ دیا, نہ مجھے کچھ ایسی کوئی بات بتائی جس سے میں ڈسٹریکٹ ہوں, تو یہ جو تھی نا اوور آل ایک میری صرف اسٹرگل نہیں تھی, میرے ساتھ میرے پیچھے پوری فیملی تھی جو مجھے اس مشن پہ لگانے کے پیچھے ان کا بڑا ہاتھ تھا, اور وہ کچھ بھی ایسی چیز مجھے نہیں بتاتے تھے جس سے میں تھوڑا ڈسٹریکٹ ہوں, اپنی اسٹڈیز پہ میرا کم فوکس ہے, تو وہ زیادہ تر گریز ہی کرتے تھے. مجھے بعد میں چیزیں پتہ چلتی تھی کہ یہ بھائی ایسا ہو گیا ہے اور تمہیں پتہ نہیں تھا. پھر میں کہتا تھا کہ یار مجھے آپ نے کیوں نہیں بتایا, کسی کی طبیعت خراب ہو گئی یا کسی کی, وہ بھی چیزیں مجھے پتہ نہیں ہوتی, تو پھر وہ مجھے بعد میں پتہ چلتا, دکھ تو ہوتا تھا پر پھر دیکھتا تھا ان کی ڈیزائرس کو, دیکھتا تھا ان کے ڈریمس کو دیکھتا تھا, پھر میں کہتا چلو اوکے آئی ول, مطلب وہ بھی پھر میں برداشت کرنے لگ گیا چیزیں. تو آپ اگر اپنے آپ کو فری ہینڈ دے رہے اپنی فیملی کی, کوئی بھی جو بندہ لگا ہوا ہے اس جرنی میں یا کوئی بھی ایسا کام کر رہا ہے, اگر اس کو اپنی فیملی فری ہینڈ دیتی ہے اور وہ دیکھتی ہے کہ یہ جو بندہ ہے یا یہ جو لڑکا ہمارا جو بیٹا ہے کوئی بھی ہے, تو یہ اگر سنسیئر ہے اپنی اسٹڈیز کے ساتھ یا اپنے گول کے ساتھ, لیٹ گیو فری ہینڈ, کس طرح وہ کام کرتا ہے, کس انوائرمنٹ میں وہ اپنے آپ کو مطلب سروائیو کرواتا ہے, تو وہ چیزیں جو ہے نا بندے کو ایک انکریجمنٹ دیکھتی ہیں کہ یار میرے گھر والے میرے پہ اتنا کمیٹڈ ہیں, یار اتنا مجھ پہ یقین کر رہے ہیں, تو مجھے بھی کچھ کر کے دکھانا چاہیے. تو یہ جو چیزیں ہیں میں سمجھتا ہوں یہ ایک سیلف موٹیویشن کی طرف بندے کو رائیگاں کرتی ہیں. اچھا, بچپن میں بہت سارے بچوں کے ایسے شوق ہوتے ہیں کہ میں بڑے ہو کے یہ بنوں گا, جو وقت کے ساتھ ساتھ تبدیل ہو جاتے ہیں, اور وہ جو انسان سوچتا ہے کہ میں بڑے ہو کے یہ بنوں گا, لیکن اس کو بہتر پروفیشن ملتا ہے, وہ اس میں چلا جاتا ہے. تو آپ نے کوئی ایسا پروفیشن اس کے علاوہ سوچا ہو کہ بچپن میں کہ میں بڑے ہو کے جو ہے وہ یہ بنوں گا؟ اچھا, ہر کسی کا ہوتا ہے, کبھی مطلب ہمارا بھی ہوتا تھا کہ پہلے ہوتا تھا بھائی جہاز دیکھتے تھے کہتے تھے پائلٹ بننا ہے, یوں کرنا ہے, وہ کرنا تھا. پر جب آہستہ آہستہ بابا کے ساتھ بہت زیادہ ٹائم گزارنے لگے کہ بابا کی جب طبیعت مطلب
مطلب وہ جب گراج پہ نہیں بیٹھتے تھے تو وہ جب پیریڈ تھا فیس تھا گھر میں ان کے ساتھ میں نے ٹائم بہت زیادہ گزارا تو پھر وہ چیزیں جو ہیں آپ کے اندر انکلکیٹ کرتی ہیں کہ واٹ یور پیرنٹس ڈیزائر فرام یو، تو وہ چیزیں آپ کو آگے بھی لے کر چلتی ہیں. تو پھر وہ جب بابا کی مطلب باتیں سنتا تھا یا وہ ان سے میں باتیں کرتا تھا تو وہ یہی تھا کہ ان کا یار کہیں نہ کہیں میرا مطلب بیٹا کہیں آگے بڑھے اور آفیسر بنے، تاکہ جو ان کے پیچھے ان کو انفلوئنس ہوا ہوا تھا جن کے ساتھ وہ بیٹھتے تھے یا جن کا وہ مطلب گاڑیوں کا کام کرتے تھے وہ چیزیں وہ آگے بھی دیکھنا چاہتے تھے. اور بہرحال وہ ڈریم بس میرے میں تھا کہ مجھے یہی چیزیں آگے لے کر چلنی. اچھا، آپ اپنی انٹرویو میں بتا رہے تھے کہ اس دفعہ آپ نے اپنے گھر والوں کو جو ہے وہ سرپرائز دیا ہے. آپ کے بھائی کو بھی نہیں پتا تھا کہ آپ سی ایس ایس جو ہے وہ اس دفعہ اٹمپٹ کر رہے ہیں. تو کیا جذبات تھے جب آپ نے ان کو آ کے بتایا کہ میں جو ہے وہ سی ایس ایس پاس کر گیا ہوں؟ ایک وقت کے لیے وہ ہاں حیران تو ہوئے ہوں گے. بہت زیادہ بہت زیادہ. اور انہوں نے کہا کہ بتایا کیوں نہیں تھا؟ میں نے کہا مجھے پتا نہیں تھا رزلٹ کیا آنے والا ہے، کیونکہ میں نے کہا کہ 2018 والا کوئی ایپیسوڈ ریپیٹ نہ ہو جائے، تو اس وجہ سے میں نے کہا کوئی ٹھنڈا ہو جائے پروگرام تو پھر میں بتا دوں گا. کیونکہ ایک دم جو ہوتا نا کہ بھائی لوہا جب گرم ہوتا ہے پھر وہ کہتے ہیں کہ اس کو پھر میں نے کہا تھوڑا ٹھنڈا ہو جائے کام تو پھر میں بتا دوں گا تو ہی ول ناٹ مائنڈ ایٹ دیٹ ٹائم. تو رزلٹ ایسا خدا نے ہاتھ پکڑ لیا ماشاءاللہ سے، اللہ نے کرم نوازی کر دی بڑی. تو ماشاءاللہ سے پھر میرا بھائی بہت زیادہ خوش ہو رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ یار پہلے بتاتے آپ. میں نے کہا یار بس اب بتا رہا ہوں. تو وہ بہت زیادہ خوش ہوئے اور آنسو نکل رہے تھے میرے بھائی کے بھی امی کے بھی، جو بھی میرے ساتھ تھے فیملی ممبرس بہت زیادہ خوش. اچھا، آپ کا تعلق لاڑکانہ سے ہے، تو کیا آپ نے جو اپنی ابتدائی تعلیم اور جتنی بھی تعلیم ہے وہ ساری لاڑکانہ سے حاصل کی یا کسی اور سٹی میں کی؟ ابتدائی تعلیم میری ساری لاڑکانہ سے ہی ہے. پہلے میں شمسا اسکول لاڑکانہ سے پڑھا اور اس کے بعد میں نے مطلب 7ویں تک ادھر پڑھا ہوں میں. پھر اس کے بعد میں نے کیڈ کالج جوائن کیا، 8ویں سے لے کر میں انٹر تک میں ادھر پڑھا ہوں. اور پھر میں نے میکینیکل انجینئرنگ کی ہے میران یونیورسٹی جامشورو سے. اور پھر میں جو ہوں جیسے ہی باہر نکلا تھا تو میں نے کہا جاب کے ساتھ میں بھی سی ایس ایس کی بھی تیاری کروں گا. دس واز ان مائی مائنڈ ایٹ دیٹ ٹائم دیٹ آئی کوڈ مینیج بوتھ دیز تھنگس ایٹ دا سیم ٹائم. سائملٹینیسلی میں دونوں کو چلا سکوں گا کیونکہ میرا یہی ذہن کام کر رہا ہے. کیونکہ آئی واز ناٹ نوئنگ اے بی سی آف سی ایس ایس کی اے بی سی بھی نہیں پتا تھی. تو بہرحال ایسے تو پھر ہوتا ہے. تو جب میں نے چیزوں میں اندر گیا تو مجھے یہ ریئلائزیشن ہوئی، میں جاب لگی مجھے گورنمنٹ آپشن میں مانیٹرنگ اسسٹنٹ کی. پھر مجھے ریئلائزیشن ہوئی کہ دو چیزیں ساتھ نہیں چل سکتی. یا ویسے بھی بہت سارے بندے ہیں جو ان چیزوں کو ساتھ چلا رہے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں ہو سکتا، ہو سکتا ہے، ہر چیز ممکن ہے. جاب کے ساتھ بھی ممکن سکتے ہیں سی پر مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا بیک گراؤنڈ یا آپ کی جو تیاری ہوتی ہے وہ آپ کی پہلے سے ہوئی بھی ہوتی ہے آپ کے جاب میں انٹر ہونے سے پہلے. تو وہ جب آپ جاب کے ساتھ کنٹینیو کرتے ہیں تو آپ کو وہ اتنا ایفرٹ نہیں دینا پڑتا، اتنا ایفرٹ نہیں ہے کیونکہ آپ کو سب چیزیں پتہ ہوتی ہیں. اب آپ جاب کے ساتھ بھی تیاری کر سکتے ہیں. ابھی اگر کوئی مثال کے طور پہ اگر کوئی جاب مل جاتی ہے آپ کو اور آپ پہلے سے ہی تیاری کی ہوئی ہے آپ نے، تو آپ کو تھوڑی سی چیزیں آپ کو دوبارہ دیکھنی پڑتی ہیں جب ایگزام قریب آتا ہے. تو پھر آپ وہ ردم آپ کا مینٹین ہوتا ہے، آپ کو پتا ہوتا ہے کہ مجھے کیا کیا کرنا ہے. بٹ وین یو آر ناٹ نوئنگ بٹ ہاؤ ٹو ڈو اٹ اینڈ فرام ویئر ٹو اسٹارٹ، تو تھنگز آر ویری ڈفرنٹ فار دیم. تو ان کو پھر تھوڑا سا زیادہ ڈیڈیکیٹ ہونا پڑتا ہے اسٹڈیز کی طرف، ان کو زیادہ ٹائم دینا پڑتا ہے. تو آئی تھنک سو دیٹ آئی ایم ناٹ پٹنگ دا ریکوائرڈ ایفرٹ فار this exam, so I thought that it would be better to quit the job and play all my cards and play a gamble with my life. تو پھر میں نے جو جاب کوئٹ کی it was a very critical decision for me at that time, and most of the people were saying me that you have made a very insane decision and you have not taken suggestion from us, and it was very bold decision, or it might happen that you could fail probably in all the attempts and you could not be having anything in your hand, اور آپ امپیٹڈ ہینڈڈ رہیں گے اور آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا. تو بجائے کہ میں اس چیزوں پہ دھیان دیتا I said that I'm here to achieve، مطلب مجھے کرنا ہے تو بس کرنا ہے. پھر میں نے نہیں دیکھا میں نے کیا آ رہا ہے چیزیں کیا نہیں آ رہی ہیں، پھر میں نکل گیا. اچھا، اب آپ کو موقع ملا ہے قوم کی خدمت کرنے کا اور آپ کو ایک بہت اہم ذمہ داری جو ہے وہ بھی سونپی جائے گی. تو کیا سوچا ہے آپ نے کہ آپ کیا چینجنگ لے کے آئیں گے یا کس نظام کو جو ہے وہ بہتر بنانا چاہیں گے؟ سر چینجنگ جب تک آپ سسٹم میں نہیں آتے آپ کو کچھ بھی پتہ نہیں چلتا. آپ اوپر سے تو باتیں کرتے ہیں، ہم کہہ دیں گے بھائی یار میں یوں کر دوں گا، میں فلانا کام کر دوں گا، یوں کر دوں گا. پر when until and unless you are not you are getting inside
until and unless you are getting inside the system, you could not convey that thing to the public or to your country. तो आपको पहले सिस्टम में दाखिल होना, आपको सिस्टम को देखना पड़ेगा किस तरह के आप सर्व कर सकते हैं. बट फिर भी यही कह सकता हूँ मैं कि भाई जो कमिटमेंट और डेडिकेशन के साथ मैंने पहले काम किया है, the same dedication and commitment would be driving me ahead also in the future, and I would try my level best to give मतलब हर चीज मैं करूंगा अपने पाकिस्तान की खिदमत करने के लिए. अभी तक तो मैं इतना ही कह सकता हूँ, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि जब तक आपको जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में ज्यादा पता नहीं है तो आप इन चीजों के बारे में बात नहीं कर सकते. सही. अच्छा, बहुत सारे नौजवान ऐसे हैं जो भी सीएसएस की तैयारी कर रहे हैं या सीएसएस करने जा रहे हैं, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे आप? उनको यही कहना चाहूँगा, अगर आप कमिटेड हैं, अब आप सिंसियर हैं अपने साथ, और जो है अगर आप कंसिस्टेंसी बरकरार रखते हैं, आप एक रूटीन रखते हैं और उसी डिसिप्लिन के साथ उसको फॉलो करते हैं, तो it is not the only CSS in which you can excel. In every step or in every walk of life you would be succeeding with the flying colors. मतलब हर चीज़ में आपको सक्सेस हासिल हो सकती है अगर आप इन 3 असूलों को फॉलो करें. मतलब आपके कमिटमेंट होनी चाहिए, आप अपने कम से कम अपने आप से सिंसियर हों यार, दूसरों को दिखाने के लिए नहीं, पर अपने लिए करें, अपनी फैमिली के लिए करें, दोज हु आर सपोर्टिंग यू, हु आर बिल्डिंग फाउंडेशन फॉर यू, उनके लिए कम से कम. मतलब आप कंसिस्टेंट रहें, कमिटेड रहें और अपना जो रूटीन है उसको फॉलो करें और डिसिप्लिन के साथ. एक दिन किया और दूसरे दिन भाई चलो जी छुट्टी हो गई, तो ये नहीं. तो आपको फॉलो करना चाहिए, जो आप काम कर रहे हैं कंसिस्टेंट रहें उस पर. इंशाल्लाह कोई भी ऐसी चीज़ नहीं जो आप नहीं कर सकें, हर चीज़ में आप कामयाब हो सकते हैं. सही है. अच्छा, एक रिक्वेस्ट मैं आपसे ये जाते-जाते करना चाहूँगा कि जाते-जाते, क्योंकि आपका ताल्लुक जो है वो सिंध से है और सिंध की ज़ुबान जो है वो बहुत ही मीठी और बहुत ही खूबसूरत है, तो जाते-जाते सिंधी में एक मैसेज जो है वो अगर आप देते जाएँ पूरे पाकिस्तानियों को तो. सिंधी भाई को कहूँगा कि भाई मेहनत करें, लगातार मेहनत करें. यू हैव अ टैलेंट, यू कैन. सिंधी ज़ुबान में, मतलब सिंधी ज़ुबान. अदा तव्हां सभिनि खे इहा आहे त लगा सही. मेरे भाई का इंटरनेट कनेक्शन जो है वो फिर से मुझे लगता है कि मुश्किल हो गया है, लेकिन आपने स्टोरी सुनी रेबरी की कि किस तरह उन्होंने मेहनत की और मेहनत का आज इनको फल मिला और सीएसएस का जो एग्जाम है वो पास कर गए हैं. लाड़काना से इनका ताल्लुक है और जिस तरह इन्होंने अपनी स्टोरी सुनाई कि ना इन्होंने मिसाइल का बहाना बनाया, ना इन्होंने किसी और चीज़ को आड़े आने दिया. बहुत से लोगों ने डिमोटिवेट भी किया, लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद भी दे बी फोकस रहे और फोकस रहने के बाद जो है उन्होंने सिर्फ अपने मकसद को सामने रखा, अपनी मंजिल को सामने रखा और आज इनको जो है वो कामयाबी हासिल हो चुकी है. थैंक यू वेरी मच.